وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی گورنر ہاؤس آمد، وزیر اعلیٰ پنجاب کی گورنر بلوچستان امان اللہ یاسین زئی سے ملاقات، وزیر اعلیٰ پنجاب کی گورنر بلوچستان سے باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت ہوئی، وزیر اعلیٰ پنجاب کی صوبائی وزیر صحت نصیب اللہ مئی کی رہائش گاہ آمد، گورنر بلوچستان، چیف سیکرٹری اور دیگر حکام بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہمراہ تھے۔